अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरीज डन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। जी, आफ्टर अ गैप ऑफ 1 मंथ आई एम बैक ऑन माई चैनल। आई नो कि बहुत ज़्यादा गैप हो गया है, बट एज यू नो मैंने आप लोगों के साथ अपनी प्रीवियस वीडियोस में शेयर किया था कि आई वाज गोइंग ऑन उम्रा जर्नी, अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद जी फ्रॉम द लास्ट 2 वीक्स आई एम बैक, बट उम्रे से आने के बाद तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई, कोई इतना बुरा कोई वायरल इन्फेक्शन फैला हुआ है कि बुखार पे बुखार और फीवर ख़त्म ही नहीं हो रहा था। लाइक 1 होल वीक आई वाज ऑन बेड ड्यू टू हाई फीवर। लेकिन उसके बाद भी जो मेरा बुखार ठीक हो गया, 2 दिन बाद दोबारा से मुझे एकदम से झटका पड़ा है बुखार का। तो अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फाइन नाउ। लेकिन अभी भी मेरी आवाज़ से आपको लग रहा होगा कि मेरा नाक जो है वो फुल बंद है और फ्लू के असरात थोड़े बाकी हैं, बट स्टिल आई थॉट कि बहुत ज़्यादा गैप हो गया, अब मुझे अपडेट करना चाहिए और मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए अपने उम्रे का एक्सपीरियंस। सो जी, आज की मेरी वीडियो है अपने उम्रे के एक्सपीरियंस के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट टुडेज वीडियो। सबसे पहले तो मैं आपके साथ ये शेयर करती चलूँ कि मैंने आपके साथ वहाँ जाकर एक मोमेंट शेयर नहीं किया। इंस्टाग्राम पर जो मुझे फॉलो करते हैं दे मस्ट नो कि मैंने एक पल की जो स्टोरीज है वो शेयर नहीं की है। वो इस वजह से क्योंकि वहाँ पर हम जाते हैं अल्लाह की इबादत करने के लिए, सबका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। आई हैव माई ओन पॉइंट ऑफ व्यू एंड ओपिनियन। तो मेरे ख्याल में वहाँ पर जाकर आपका फोकस होना चाहिए इबादत की तरफ और जिस काम के लिए आप वहाँ पर गए हैं, ठीक है। तो मैंने एक मोमेंट को वहाँ पर रिकॉर्ड नहीं किया बिकॉज आई पर्सनली डोंट लाइक टू रिकॉर्ड इट, और वहाँ जाके मैंने अपना ज़्यादा टाइम जो है वो इबादत में गुजारा है। तो इसलिए मैंने ये कुछ रैंडम वीडियोस आने जाने की, रास्तों की, और जहाँ पर जब मुझे मौका मिला और व्हेन आई वाज फ्री तो फिर मैंने जो है ना तब ये वीडियोस मैंने बनाई हैं। तो ये थोड़े से चंक्स आप उन वीडियोस के देखेंगे। चलिए जी शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मेरी जो एयरलाइन थी वो थी जी सऊदी एयरलाइंस। मैंने खुद उसको मतलब हमने ऑप्ट किया था फॉर सऊदी एयरलाइंस क्योंकि इनकी सर्विस ज़्यादा बेटर होती है, आई थिंक सो। और इनका जो स्टाफ का बिहेवियर है, इनका फूड, इनका जो मतलब सर्विसेज है, वो सब इनकी आई पर्सनली लाइक इट। तो इसलिए हम लोगों ने चूज़ किया सऊदी एयरलाइंस को। लास्ट टाइम भी व्हेन वी वेंट फॉर उम्रा लाइक 9 years बिफोर, तब भी वी वेंट फॉर सऊदी एयरलाइंस और तब भी हमारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था। तो इस वजह से हमने इस बार भी सऊदी एयरलाइंस को ही चूज़ किया। चलें जी उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा बताती चलूँ। मैंने पैकिंग के दौरान भी आपको बताया था कि अगर आप अपने साथ मेडिसिन लेके जा रहे हैं ना तो उनकी प्रिस्क्रिप्शन आपने ज़रूर लेकर जानी है, ठीक है। बिकॉज मेरी मदर इन लॉ मेरे साथ थी और उन्होंने मतलब कुछ मेडिसिन, उनकी ब्लड प्रेशर वगैरह की मेडिसिन थी जो कि उन्होंने रखी हुई थी और उनको प्रॉपर उन्होंने लगेज ओपन करवा के उन्होंने चेक किया था ड्यू टू द मेडिसिन। और हमारे पास प्रिस्क्रिप्शन थी डॉक्टर की, तो इसलिए हमें कोई इतना प्रॉब्लम नहीं हुआ। तो अगर आप वहाँ पर अपनी कोई मेडिसिन लेकर जा रहे हैं तो उसकी प्रिस्क्रिप्शन आपने डॉक्टर की जो है ना वो ज़रूर साथ में रखनी है, ठीक है, ताकि आपके लिए कोई इशू ना हो, मसला ना हो। उसके बाद जी आपको पता है कि जाते ही आपने नियत की होती है उम्रे की। मिकात जब आता है आपकी फ़्लाइट के दौरान ये तो आपको बता दिया जाता है कि आप मिकात में एंटर हो चुके हैं, अब आप नियत कर लें उम्रे की। तो आप ड्यूरिंग फ्लाइट ही आप नियत कर लेते हैं। तो जी अब आपने उम्रा करना होता है, जाते ही आपने उम्रा परफॉर्म करना होता है। थोड़ी सी आपको ऑब्वियसली सफ़र की भी थकन होती है और जाते ही उम्रा परफॉर्म भी करना है, तो वो थोड़ा सा हेक्टिक होता है, बट एक्साइटमेंट इतनी होती है। और अगर आपका फर्स्ट उम्रा है तो उसका आपको जो है ना वो इतना मतलब एक शौक होता है और एक्साइटमेंट होती है कि आपको वो इतना फील नहीं होता। बट वो पहला उम्रा जो है ना वो थोड़ा सा हेक्टिक हो सकता है। अच्छा जी, ये भी मैं आपके साथ शेयर करती चलूँ। लास्ट टाइम भी मेरा यही एक्सपीरियंस था, इस बार भी यही है कि तवाफ़ तो आप बहुत आसानी से कर लेते हैं, बहुत आराम से कर लेते हैं, क्योंकि उस टाइम आप काबा को देखने में और दुआएं करने में इतने ज़्यादा बिजी होते हैं और आप वो फील कर रहे होते हैं उस मोमेंट को, और आप फील कर रहे होते हैं कि जैसे आप अल्लाह ताला के सामने आप हाजिर हुए हैं और आप अल्लाह ताला से बातें कर रहे होते हैं और आप उस मोमेंट को फील कर रहे होते हैं। तवाफ़ आराम से हो जाता है, उसमें आपको बिल्कुल भी थकन और मतलब लाइक इस तरह की कोई फीलिंग नहीं आती। लेकिन उसके बाद जब आप सही करने जाते हैं, लाइक सफ़ा मरवा के बीच जो आपने 7 चक्कर लगाने होते हैं, उसमें आपके पाँव जो है ना वो दर्द करते हैं, तब आपको फील होता है थोड़ा सा पाँव में थकन और थकावट। ऑब्वियसली उम्रा है, थोड़ा सा आपने थोड़ी सी तो सख्ती आपने झीलनी है, बर्दाश्त करनी है। तो उसके लिए जो है ना वो एक बेस्ट टिप ये है कि आप सॉक्स पहने, नंगे पाँव आप मत चलें, सॉक्स पहने। ख़वातीन ऑब्वियसली मर्द नहीं पहन सकते, मर्दों ने उनके एहराम में जो है वो उन्होंने अपने पाँव खाली रखने होते हैं ऊपर से, तो इस वजह से मर्द तो नहीं पहन सकते। लेकिन हम ख़वातीन जो है हमारे लिए ऐसी कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, तो इसलिए आई विल सजेस्ट कि आप लोग सॉक्स पहने, ठीक है। उससे जो है ना वो थोड़ा सी आसानी हो जाती है और इतना लाइक आपके पाँव जो है ना वो दर्द नहीं करते। आई पर्सनली फेल्ट दैट, और ये मैंने अपने पिछले उम्र में भी एक्सपीरियंस किया था, इस बार भी मैंने यही एक्सपीरियंस किया है कि जब मैं सॉक्स पहनती थी तो मेरे पाँव में इतना दर्द जो है ना वो नहीं होता था, लाइक मोटी कॉटन की सॉक्स। इसके अलावा अगर आप अभी उम्रे पे जा रहे हैं तो आई विल सजेस्ट यू कि जब आप सही करें तो चले तवाफ़ के दौरान तो हम काबा के करीब होने के लिए और उस वजह से हम जो है वो
तवाफ़ नीचे करते हैं, बट सही के लिए आई विल सजेस्ट यू कि आप फर्स्ट फ्लोर पे नहीं बल्कि सेकंड फ्लोर पर आप सही करें। सही मतलब सफ़ा मरवा के दरमियान जो चक्कर लगाने होते हैं। उसका रीज़न ये है क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा रश है दिसंबर में, क्योंकि मौसम भी अच्छा हो जाता है तो बहुत ज़्यादा रश होता है। आजकल आप देखेंगे हर कोई उम्रे पे जा रहा है क्योंकि आजकल मौसम बहुत अच्छा है। बहुत ज़्यादा रश था, इसलिए जो फर्स्ट फ्लोर है सही का उसमें बहुत ज़्यादा रश होता है और सेकंड फ्लोर में कंपैरेटिवली थोड़ा सुकून होता है और थोड़ा रश कम होता है। तो इसलिए आई विल सजेस्ट यू कि आप सही जो है वो आप सेकंड फ्लोर पर करें, तो वहाँ पे भी आपको थोड़ी सी आसानी होगी। अच्छा, थोड़ा सा मैं कंपैरिजन करूँ 9 years बिफोर जब मैं उम्रे पे गई थी और अब क्या चेंजिंग्स हैं। तो एक तो ये है कि मताफ उन्होंने बहुत ज़्यादा एक्सपैंड कर दिया है, लाइक उसको खुला कर दिया है। और सेकेंडली ये है कि अब ना उन्होंने बहुत ज़्यादा लाइक हर्डल तो नहीं कहेंगे क्योंकि वो हमारी बेहतरी के लिए, लेकिन ऐसा होता है लाइक जो अगर फर्स्ट टाइम अगर आप उम्रे पे जा रहे हैं ना तो आप एकदम से ज़रूर हो जाएंगे कि ये क्या है, ला के घर हम आए हैं और हमें मतलब हर जगह जाने से रोका जा रहा है। तो वो असल में हमारी ही बेहतरी के लिए है, हमारी ही ईज़ के लिए है, हमारी कंफर्ट के लिए, क्योंकि इतनी ज़्यादा कंट्रीज से लोग आते हैं और उनको कंट्रोल करना और चीज़ों को मैनेज करना, हैट्स ऑफ टू द सऊदी मैनेजमेंट और हरम पाक की जो मैनेजमेंट है, हैट्स ऑफ टू देम कि वो इतना अच्छा मैनेज कर रहे हैं। क्योंकि जब आप वहाँ पर रहते हैं इतने दिन और आप चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं तो फिर आपको समझ आना शुरू हो जाता है कि हमारी ईज़ के लिए, हमारी कंफर्ट के लिए ही है। लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम जाएं तो आपको एकदम झटका ज़रूर लगेगा कि अल्लाह के घर में हमारे साथ क्या सलूक कर रहे हैं, एक तरह से ये लगेगा आपको। क्योंकि इसकी एग्जांपल मैं आपको ऐसे दूंगी कि अगर आपके सामने गेट है ना और आपने हरम पाक के अंदर जाना है और आपका लाइक वो 5 seconds की वॉक है, लेकिन वो उन्होंने ऐसे बैरियर रखे हुए हैं और एक जगह जगह से बंद कर देते हैं। समटाइम्स सफाई हो रही होती है, समटाइम्स नमाज का टाइम हो जाता है, ये डिफरेंट रीजंस की वजह से उसको बंद कर देते हैं, हर्डल्स रख देते हैं और आपको वो लंबा चक्कर घूम के आना पड़ता है। और वही जो 5 सेकंड का रास्ता था वो 2 से 3 मिनट आप चल के आए तो फिर आप हरम पाक में एंटर हो जाते हैं। और किसी गेट से आप समटाइम्स एंटर नहीं हो सकते, कोई बंद हो गया, आपको आगे काफ़ी चल के दूसरे गेट से जाना पड़ता है। तो इस तरह की समटाइम्स आपको जो है ना वो हर्डल्स फेस करनी पड़ती हैं, लेकिन वो हमारी बेहतरी के लिए है, ईज़ के लिए है, ताकि चीज़ें अच्छे से मैनेज हो जाएं और कोई भी मतलब परेशानी ना हो। जैसे फॉर एग्जांपल जो अगर आप ये स्ट्रॉलर लेके जा रहे हैं या प्रैम लेके जा रहे हैं तो आप नीचे सहन में नहीं जा सकते। लाइक जो ग्राउंड फ्लोर है काबे का, मताफ का, वहाँ पर आप नहीं जा सकते। आपने प्रैम लेके जानी है तो आपने फर्स्ट फ्लोर पर या सेकंड फ्लोर पर लेके जानी है। समटाइम फर्स्ट फ्लोर पर भी वो अलाउ नहीं करते थे, सेकंड फ्लोर पर आपको जाना पड़ता था अगर आपके पास स्ट्रॉलर है तो। अब ये बड़ा अजीब लगता था कि जो व्हील चेयर्स हैं वो उन्होंने फर्स्ट फ्लोर पे अलाउ की होती थी, लेकिन जो स्ट्रॉलर है वो अलाउ नहीं होता था। तो ऑल्दो दे आर ऑलमोस्ट सेम थिंग्स, लेकिन जो है वो बस उन्होंने स्ट्रॉलर अलाउ नहीं किया हुआ था। तो अगर आपने मताफ पे निचले फ्लोर पे जाना चाह रहे हैं या आप फर्स्ट फ्लोर पे जाना चाह रहे हैं तो फिर आप स्ट्रॉलर तब बाहर सबमिट करवा दें और फिर आप अंदर चले जाएं, ठीक है। और सही के दौरान आप स्ट्रॉलर ले सकते हैं। सही के दौरान लाइक सफ़ा मरवा पे आपको कोई ऑब्लिगेशन नहीं है कि आपने स्ट्रॉलर जो है वो नहीं लेके जाना, तब आप लेके जा सकते हैं। लेकिन मताफ में जो ग्राउंड फ्लोर है और फर्स्ट फ्लोर है वहाँ पर आप जो है ना स्ट्रॉलर नहीं लेके जा सकते। मैं एक दफ़ा फर्स्ट फ्लोर पे मैं स्टेयर्स से घूम के मैं ले गई थी, बट वो अलाउ नहीं करते। इसके अलावा जी एक और जो चेंजिंग मुझे लगी वो ये है कि अब जैसे हजर अस्वद पर तो बहुत ज़्यादा रश होता है, लोग बोसा देने के लिए बहुत ज़्यादा लाइन लगी होती है और एक दूसरे को धक्के दे रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा सफोकेशन होती है। लाइक वहाँ पर एक अलग ही जंग जो है ना वो लोग लड़ रहे होते हैं हजर अस्वद को बोसा देने के लिए। अब मैंने जो फील किया कि रुकने यमानी में भी वैसा ही रश होना शुरू हो गया है जैसा कि हजर अस्वद पर होता है। लाइक वहाँ पर भी लोग धक्कम पील चल रही है और अलग जंग लोग लड़ रहे हैं कि वो किसी ना किसी तरह उसको बोसा दे दें। ऑल्दो रुकने यमानी को बोसा देना कंपल्शन नहीं है। तो ये जो है मुझे चेंजिंग लगी। इसके अलावा लास्ट अपने विजिट में मैं आराम से मुल्तजिम में चली जाती थी, काबे को हम आराम से टच कर लेते थे, लेकिन अब बहुत ज़्यादा रश था। लाइक मे बी ये दिसंबर मंथ ऐसा है कि इसमें बहुत ज़्यादा रश होता है, तो मुझे बहुत मुश्किल से मैं काबे के पास भी जा सकी हूँ। इसके अलावा जी हतीम में अब जो है वो टाइमिंग्स रख दिया उन्होंने। लेडीज़ की अलग टाइमिंग्स है, जेंट्स की अलग टाइमिंग्स है, विच इज़ अ गुड थिंग। लेडीज़ की टाइमिंग्स जो है वो रात को इशा के बाद 9 बजे से 2 बजे तक होती है, काफ़ी ज़्यादा लेडीज़ की टाइमिंग होती है। जबकि मर्दों की जो टाइमिंग है वो सुबह के टाइम होती है 8 बजे से लेकर आई थिंक 11 बजे तक है, सुबह के 12 बजे तक है, मतलब जोहर से पहले पहले। तो हतीम में आराम से, बस वो आराम से तो आप नहीं जाते, और तो आपको लाइन में लगना पड़ता है, लेकिन अगर आप पेशेंस के साथ आप खड़े रहें और थोड़ा मतलब आराम से वहाँ खड़े रहें तो आपकी बारी आ जाती है, आपकी टर्न आ जाती है और आपको मौका मिल जाता है, आराम से आप हतीम में जाके नफल पढ़ सकते हैं। तो हतीम में बहुत अच्छा इन्होंने किया है कि उन्होंने टाइमिंग्स डिवाइड कर दी है। इसी तरह अगर हजर अस्वद में भी वो टाइमिंग्स रख दें तो आई थिंक सो कि हर किसी को मौका मिल सकेगा हजर अस्वद को भी बोसा देने के लिए। इसके अलावा जी मेरी रिक्वेस्ट है, स्पेशल रिक्वेस्ट है उन लोगों के लिए जो कि ग्रुप्स में आते
جاتے ہیں. ہمارے پاکستان سے تو موسٹلی لوگ گروپس میں نہیں جاتے, یہ موسٹلی انڈیا کے میں نے دیکھے ہیں اور ٹرکی سے آئے ہوتے ہیں, ملیشیا انڈونیشیا وغیرہ سے گروپس آئے ہوتے ہیں. تو وہ بہت زیادہ جب وہ طواف کر رہے ہوتے ہیں نا, تو وہ مطلب وہ کسی کو برداشت نہیں کرتے کہ کوئی ان کی جگہ پر یا کوئی ان کے گروپ کے بیچ میں اگر انٹر بھی ہو جائے تو وہ دھکے دے دے کے پش کرتے ہیں لائک, اور وہ نا مطلب اتنا اونچا وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ باقیوں کی جو ذکر اذکار ہیں, اور ہم لوگ ہر کوئی اللہ سے اپنا obviously کس کا ریلیشن ہے, ہر کوئی اللہ سے اپنی باتیں کر رہا ہوتا ہے, اپنی توبہ استغفار کر رہا ہوتا ہے, اپنی دعائیں مانگ رہا ہوتا ہے. تو ان کے جو اونچا پڑھنے سے باقی لوگوں کی دعائیں جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہوتی ہیں. اس کے علاوہ وہ بہت زیادہ پش کرتے ہیں, اور میں وہاں پہ یہ سوچتی تھی کہ اللہ کے گھر میں آ کے آپ لوگوں کو تکلیف دے رہے ہیں. لائک اب وہ مطلب وہ انہوں نے گروپ میں نا ایک دوسرے کو انہوں نے چھوڑنا نہیں ہے, جتنے بھی 10 15 20 لوگ ہیں انہوں نے آپس میں جڑے رہنا ہے, ایک دوسرے کو پکڑے رکھنا ہے, اور اگر بیچ میں کوئی آ گیا اس کو تو دھکے دے کے انہوں نے اس کو باہر نکال دینا ہے. اور بہت زیادہ پش کرتے ہیں, پیچھے سے ایک دم آپ کو جو ہے نا دھکا پڑتا ہے کہ گروپ آ رہا ہے. تو آئی پرسنلی فیل کہ اللہ کے گھر جا کے جو ہے نا اس طرح لوگوں کو اذیت دینا, تکلیف دینا, دس از ناٹ گڈ. تو گروپس کو تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے. اور طواف میں اگر آپ آج کل جا رہے ہیں تو آپ کی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم جتنا قریب کعبے کے ہو سکیں طواف میں اتنا بہتر ہے. لیکن اب ایسا ہے کہ اگر آپ کعبے کے جتنا قریب ہو رہے ہوتے ہیں نا اتنی آپ کو تکلیف ہوتی ہے, کیونکہ اتنے آپ کو دھکے پڑ رہے ہوتے ہیں. اور جتنا آپ لائک باہر والی سائڈ پہ رہ کر طواف کرتے ہیں نا اتنا آپ ایز میں رہتے ہیں, سکون میں رہتے ہیں, اور سکون کے ساتھ آپ طواف کر لیتے ہیں. اگر آپ نچلے مطاف میں لائک صحن جو فلور ہے اس میں اگر آپ طواف کر رہے ہیں تو. اس کے علاوہ اگر آپ حرم کے پاس سکون سے بیٹھنا چاہ رہے ہیں اور سکون سے بیٹھ کے عبادت کرنا چاہ رہے ہیں, نفل پڑھنا چاہ رہے ہیں, قرآن کعبہ شریف کو دیکھنا چاہ رہے ہیں, تو اس کے لیے بیسٹ ٹائم ہے عشاء کے بعد. عشاء کے بعد انہوں نے جو مصلات النساء ہے یعنی عورتوں کے جو مصلے ہیں وہ سب انہوں نے کھولے ہوئے ہوتے ہیں, اور آپ آرام سے وہاں بیٹھ کے جتنی دیر آپ نفل عبادت کرنا چاہیں, کعبہ کو دیکھنا چاہیں, وہاں بیٹھنا چاہیں, آپ سکون سے بیٹھ سکتے ہیں. ادروائز عشاء سے پہلے باقی نمازیں جتنی بھی ہیں صبح سے مطلب عشاء تک آپ سکون سے وہاں بیٹھ نہیں سکتے. ایک نماز ختم ہوتی ہے فوراً آپ کو نکال دیتے ہیں, دوسری نماز فوراً نکال دیتے ہیں. تو اگر تو آپ سکون سے کعبہ کے پاس بیٹھنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے عشاء کے بعد کا جو ٹائم ہے نا لائک 9 بجے کے بعد جو ٹائم ہے وہ بیسٹ ہے. آپ آرام سکون سے کعبے کے سامنے جتنی دیر مرضی بیٹھیں, کعبہ شریف کو دیکھیں, نفل عبادت کریں, بیسٹ ٹائم ہے. اس کے علاوہ جو فجر کے بعد کا بھی ٹائم ہوتا ہے نا وہ بھی بیسٹ ٹائم ہوتا ہے. اس وقت بھی سکون ہوتا ہے کیونکہ فجر اور ظہر کے بیچ میں ذرا گیپ ہوتا ہے, تو آپ تب بھی آرام سے کعبہ شریف کے پاس بیٹھ سکتے ہیں. اور اس ٹائم مطاف پہ رش بھی بہت کم ہوتا ہے. اگر آپ کعبہ کو ٹچ کرنا چاہ رہے ہیں, ملتزم پہ جانا چاہ رہے ہیں, تو دیٹ ٹائم فجر سے ظہر کے بیچ والا جو ٹائم ہوتا ہے, فجر کے بعد والا, دیٹ از دا بیسٹ ٹائم. اچھا جی, تھوڑی سی ٹپ میں آپ کو یہ بھی دے دوں کہ اگر آپ نماز چاہ رہے ہیں کہ آپ حرم پاک کے اندر پڑھیں تو اس کے لیے آپ کو نماز کے ٹائم سے 1 گھنٹہ پہلے آپ نے مسجد میں ضرور مطلب انٹر ہو جانا ہے. ٹھیک ہے, آپ وضو کریں آرام سے اور 1 گھنٹہ پہلے مسجد کے اندر انٹر ہو جائیں, کیونکہ بعد میں رش بھی بہت زیادہ ہو جاتا ہے اور وہ کلوجر سٹارٹ کر دیتے ہیں. لائک وہ اپنے جو دروازے وغیرہ بند کرنا شروع کر دیتے ہیں, بیریئرز آ کے لگا دیتے ہیں, پھر آپ باہر صحن میں نماز پڑھتے ہیں, پھر آپ اندر نہیں جا سکتے. تو آپ نماز سے 1 گھنٹہ پہلے کوشش کریں کہ آپ مسجد کے اندر انٹر ہو جائیں. اچھا جی, تھوڑی سی کھانے کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. اگر آپ نے مکہ میں ہے اور آپ نے کھانا کھانا ہے تو اس کے لیے جو بیسٹ آپشن ہے وہ سامنے آپ کے صفا ٹاور ہے, وہاں پہ آپ جا سکتے ہیں. مکہ ٹاور ہے, ادھر آپ جا سکتے ہیں, وہاں پہ پورا فوڈ کورٹ ہے. پھر اس کے سامنے جبل عمر ہے جہاں پہ فوڈ کورٹ ہے, وہاں پہ آرام سے کھانا کھا سکتے ہیں. اگر آپ پاکستانی فوڈ یا انڈین فوڈ کی تلاش میں ہیں تو آپ ابراہیم خلیل روڈ ہے, وہاں پر آپ کو بہت زیادہ آپشنس مل جائیں گی. ٹھیک ہے جی. اور جو صفا ٹاور ہے وہاں پہ بھی آپ کو پاکستانی, انڈین, ایون کہ ملیشین فوڈ, ہر طرح کا جو فوڈ ہے وہ آپ کو آرام سے وہاں پر مل جائے گا. اگر آپ ریزنیبل پرائس میں چاہ رہے ہیں تو صفا ٹاور اور ابراہیم خلیل روڈ کی طرف جائیں. اور اگر اگر آپ نے فاسٹ فوڈ کھانا ہے اور آپ نے KFC وغیرہ, پیزا ہٹ, البیک وغیرہ کھانا ہے تو آپ اس کے لیے جا سکتے ہیں جبل عمر اور مکہ ٹاور. اس کے بعد جی شاپنگ اگر آپ نے کرنی ہے تو آپ نے مکہ سے شاپنگ نہیں کرنی, وہ آپ نے مدینہ سے شاپنگ کرنی ہے. ادھر آپ نے ڈیٹس لینی ہے, کھجور لینی ہے, یا آپ نے کوئی بھی شاپنگ کرنی ہے, کوئی چیزیں وغیرہ لینی ہے, وہاں سے کسی کے لیے گفٹس لے کے جانے ہیں تو اس کے لیے بیسٹ پلیس ہے جی مدینہ. مدینہ سستا ہے ایز کمپیئر ٹو مکہ ان ٹرمز آف فوڈ ایز ویل ایز ان ٹرمز آف شاپنگ. کھانے کے اعتبار سے بھی, شاپنگ کے اعتبار سے بھی مدینہ اس سستا ایز کمپیئر ٹو مکہ. اچھا جی, اب ہم مدینہ کی بات کر لیتے ہیں. جب آپ مکہ میں ہوتے ہیں نا تو مکہ میں ہر کوئی عمرے کے لیے آ رہا ہوتا ہے, اللہ کے گھر کا طواف کرتا ہے, صحیح کرتا ہے. مطلب وہاں پر ہر ٹائم جو ہے نا بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہوتی ہے, آ رہے ہیں جا رہے ہیں. مطلب وہاں پر آپ کو لگے گا کہ بہت زیادہ ہلچل ہے اور بہت زیادہ بھاگ دوڑ ہے. جب آپ مدینہ میں جاتے ہیں نا تو ایک دم سے سکون اور کامنس آپ کو لگتی ہے, کیونکہ وہاں پر ایسا کوئی اس طرح کا نہیں ہوتا کہ آپ نے عمرہ پرفارم کرنا ہے یا ایسی مطلب کوئی نہیں ہوتا. وہاں پر آپ آرام سے نمازیں پڑھتے ہیں, روزہ رسول میں حاضری دیتے ہیں, تو وہاں پہ آپ کو نا ایسے مطلب سکون تو آپ کو آبویسلی مکہ میں بھی لگتا ہے, لیکن یہاں پہ تھوڑا سا کام انوائرمنٹ ہو جاتا ہے مدینہ میں. آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مدینہ میں ایز کمپیئر ٹو مکہ, مدینہ میں ڈبل برکت ڈال دی ہے, ڈبل سکون رکھا ہے. تو سکون تو وہاں پہ بھی بہت زیادہ ملتا
ملتا ہے, دونوں جگہوں پر ملتا ہے, لیکن جو انوائرمنٹ ہے تھوڑا سا جو ہے وہ ہلچل ہے وہ کم ہو جاتی ہے مدینہ میں. جو لوگ ہیں وہ میری بات کو سمجھ گئے ہوں گے جو میں کہنا چاہ رہی ہوں. یہاں پہ آپ کو سب کچھ کام اور پیسفل اور بہت جو ہے نا وہ سکون اور ٹھہراؤ لگتا ہے مدینہ میں ایز کمپیئر ٹو مکہ. مدینہ میں آپ کا ایک ہی ٹاسک ہوتا ہے کہ آپ نے ریاض الجنہ میں جانا ہے اور وہاں پر آپ نے حاضری دینی ہے, اسلام پیش کرنا ہے, وہاں پر آپ نے نفل پڑھنے ہیں. اس کے لیے اب انہوں نے بیسٹ کام کیا ہے, کیونکہ جب میں 9 ایئرس بیفور گئی تھی یہ والا ایسا پروسیجر نہیں تھا اور ہر کوئی مطلب دھکم پیل سے جا رہا ہوتا تھا, اور ریاض الجنہ میں بڑی مشکل سے کھڑے ہو کے 2 نفل پڑھے جاتے تھے کیونکہ گروپس پہ گروپس آتے تھے اور آپ کو بہت زیادہ دھکے پڑتے تھے. تو اب انہوں نے کیا کیا کہ نسک ایپ ہے وہ آپ نے انسٹال کرنی ہوتی ہے. اس میں ڈیلی رات 12 بجے جو ہے وہ سلاٹس اوپن ہو جاتے ہیں. آپ نے اپنی ایز کے اکارڈنگلی, اپنی کنوینئنس کے اکارڈنگلی آپ نے جو ہے وہ کوئی بھی سلاٹ چوز کر کے 20 منٹس آپ کو دیے جاتے ہیں کہ آپ اس میں ریاض الجنہ میں انٹر ہو کے اپنی عبادت کر سکتے ہیں. تو آپ اپنی کمفرٹ کے اکارڈنگلی, جیسے میں نے بالکل لاسٹ والا سلاٹ جو 12 بجے کا تھا وہ میں نے لیا تھا کیونکہ مجھے آئی فیل کہ اس ٹائم ذرا سکون ہوتا ہے اور آخری گروپ ہوتا ہے, تو آخری گروپ میں جو ہے نا وہ تھوڑا سا سکون ہوتا ہے. آپ کو وہاں پہ جو سیکورٹی ہوتی ہے وہ اتنا تنگ نہیں کرتی کہ آپ کا ٹائم پورا ہو گیا, تو آپ کو ذرا بہتر ٹائم مل جاتا ہے اور سکون کے ساتھ آپ وہاں پر عبادت کر سکتے ہیں. تو اس لیے میں نے جو ہے نا وہ لیٹ جو بالکل اینڈ والا ٹائم تھا نا وہ میں نے رکھا تھا. تو آپ اپنی ایز کے اکارڈنگلی آپ اس ایپ میں اپنا ٹائم جو ہے وہ بک کروا لیتے ہیں, آرام سے اس ٹائم پر آپ چاہتے ہیں اپنا جو بکنگ ہے وہ شو کرتے ہیں, اور اس کے بعد آپ سے ریاض الجنہ میں انٹر ہو جاتے ہیں, اپنی عبادت کرتے ہیں سکون کے ساتھ اور واپس آ جاتے ہیں. تو بہت سکون کے ساتھ اب ریاض الجنہ میں جو انٹری ہے وہ انہوں نے بہت اچھی کر دی ہے. اسی طرح سے اگر یہ حجر اسود کی بھی ٹائمنگ رکھتے ہیں اور حتیم کا بھی کر دیں تو ادھر بھی جو دھکم پیل ہوتی ہے نا وہ بھی اس میں بھی تھوڑا سکون آ جائے. میرا ریاض الجنہ کا ایکسپیرینس بہت اچھا رہا. میرے پاس جو تھے وہ ٹوٹل 20 منٹس تھے, لیکن میں جو پریویس جو سلاٹ تھا نا میں اسی میں ہی مجھے انہوں نے انٹر کر دیا تھا, اور میں نے جو 40 منٹس میں نے وہاں پہ اسپینڈ کر دیے تھے. آپ آرام سے نفل پڑھے. پھر مطلب میں نے جگہ جگہ فرسٹ صف میں بھی, پہلی صف میں, دوسری صف میں, اور جگہ جگہ میں نے ریاض الجنہ میں سکون کے ساتھ پڑھے. اس لیے آئی ول سجیسٹ یو کہ آپ جو لاسٹ والا سلاٹ ہے نا, بالکل لاسٹ جو سلاٹ ہوگا نا وہ آپ 12 بجے تک لیڈیز کا ہوتا ہے, اس کے بعد جینٹس کا سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو آپ بالکل جو لاسٹ سلاٹ ہوگا نا وہ آپ اس میں آپ اپنا بکنگ رکھوائیں, کیونکہ اس میں سکون کے ساتھ آپ زیادہ ٹائم کے لیے آرام سے نفل وغیرہ پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ جی اگر آپ نے شاپنگ کرنی ہے, جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے, کھجوریں لینی ہے, آپ نے شاپنگ کرنی ہے, اس کے لیے بیسٹ ہے جی مدینہ. مدینہ میں بہت زیادہ آپ کو جو ہے نا ورائٹی بھی ملے گی, اور مدینہ سستا بھی ہے ایز کمپیئر ٹو مکہ. مدینہ میں کھانا بھی سستا ہے اور مدینہ میں جو شاپنگ ہے وہ بھی سستی ہے, اور بہت اچھی آپ کو آپشنز ملتی ہیں, ورائٹی ہے, وہاں پہ آپ آرام سے شاپنگ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جاتے ہوئے آپ کے پاس جو لمٹ ہوتی ہے آپ کے لگیج کی وہ 23 kg ہوتی ہے پر پرسن, اور واپسی پہ پر پرسن 46 kg ہوتا ہے. تو آپ اپنے ساتھ ایک ایکسٹرا بیگ لے جائیں, ٹھیک ہے, جس کو آپ مطلب ہینڈ کیری کر لیں, اس میں آپ اتنا سامان نہ رکھیں تاکہ واپسی پہ آپ کا جو ہے لائک پر پرسن 46 kg بہت زیادہ ہوتا ہے, آپ آرام سے لے کر آ سکتے ہیں. تو آپ اپنے ساتھ ایکسٹرا بیگ ضرور لے کے جائیں. اچھا, اگر آپ ایکسٹرا بیگ نہیں لے کے جاتے, آپ کے پاس سامان زیادہ ہو جاتا ہے, تو آپ وہاں پہ کارٹن کی فیسلٹی بھی ہوتی ہے, آپ کارٹن بھی لائک کارٹن لے کے اس میں بھی اپنا سامان آپ کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ نے سیلوفین شیٹ ضرور ساتھ رکھنی ہے, کیونکہ جو گتے والے کارٹن ہوتے ہیں یہ وہ اس طرح سے بک نہیں کرتے, بورڈ نہیں کرتے ہیں. اس کو لیے آپ نے اس کو ریپ کرنا ہوتا ہے سیلوفین پیپر سے, آپ نے اس کو ریپ کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو سیلوفین پیپر کا ایک رول آپ ضرور اپنے ساتھ رکھیں. اس کے علاوہ جاتے ہی وہاں پر آپ کو سم مل جائے گی. لاسٹ ٹائم ہم نے زین کی سم لی تھی, اس بار ہم نے STC کی لی ہے. بوتھ ٹائم دا ایکسپیرینس واز گڈ. تو آپ جس کی بھی مطلب آپ سم لینا چاہیں, اٹ از یور چوائس. آپ دیکھ لیں جو اچھے پیکیجز دے رہے ہیں ان کی آپ سم لے لیں. اس بار ہم نے STC کی لی تھی, لاسٹ ٹائم ہم نے زین کی لی تھی. تو یہ تھا جی میرا اوور آل ایکسپیرینس آف عمرہ. اگر آپ ابھی جا رہے ہیں عمرے پہ تو آئی ہوپ کہ میری اس ویڈیو سے آپ کو ضرور کچھ نہ کچھ فائدہ ملے گا. اور میں نے جو ہے وہ اپنا عمرہ کیا ہے 2 سال کے اپنے بیٹے کے ساتھ, اور مجھے بہت اسموتھلی میرا عمرہ گیا ہے ماشاءاللہ سے. اور الحمدللہ میرے بیٹے نے مجھے بالکل بھی تنگ نہیں کیا. آلدو مجھے یہ بہت فکر تھی کہ وہ نماز آورز میں مجھے تنگ نہ کرے, روئے نہ, کیونکہ سم ٹائمز بچے بہت زیادہ رو رہے ہوتے ہیں جب نماز کھڑی ہو جاتی ہے. لیکن شکر الحمدللہ ایک بھی دن انہوں نے تنگ نہیں کیا. اس کا ریزن یہ ہے کہ میں نے ان کے فیوریٹ ٹوائز جو تھے نا 2-3 ان کی جو منی کارز تھی ان کی فیوریٹ, وہ میں نے رکھ لی تھی, اور جیسے نماز کھڑی ہونے لگتی تھی اس ٹائم میں نکال کے ان کو دے دیتی تھی. تو وہ آرام سے اس کے ساتھ کھیلتے رہتے تھے اور میں آرام سے نماز پڑھ لیتی تھی. ایک دن بھی ایسا نہیں ہوا کہ جس وقت انہوں نے مجھے نماز ٹائم میں تنگ کیا ہو. تو آپ بھی اگر آپ اپنے چھوٹے سے بچے کے ساتھ جا رہے ہیں تو ان کے فیوریٹ ٹوائے آپ رکھیں, اور اس ٹائم آپ ان کو نکال کے دیں
جب نماز کھڑے ہونے کا ٹائم ہو. اور یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ بہت بڑے جو ٹوائز ہیں وہ حرم پاک کے اندر وہ الاؤ نہیں کرتے اور وہ آپ کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ الاؤ نہیں ہے. تو میں بہت چھوٹی جو منی کارز ہیں وہ میں لے کے گئی تھی اپنے بیٹے کی 3-4 جن کے ساتھ وہ آرام سے کھیل لیتے تھے. تو اس طرح کے اپنے بچے کی ایکٹیویٹی رکھیں جس میں آپ ان کو نماز سے پہلے انوالو کر دیں تاکہ آپ اسموتھلی اور بالکل خاموشی کے ساتھ سکون کے ساتھ اپنی نماز ادا کر سکیں. چلے جی یہ تھے میرا عمرہ کا ایکسپیرینس. اگر اس کے علاوہ بھی آپ کو کوئی کویشچن ہے تو آپ ضرور مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں نے ان سب لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا جنہوں نے مجھے دعائیں کرنے کو کہا تھا. 2-3 لوگ تھے جنہوں نے مجھے اسپیشل اپنی دعائیں کہی تھی, ان کے لیے میں نے دعا کی, ان کو میں نے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا. حرم پاک کے سامنے بیٹھ کر میں نے ان کے لیے دعا کی اور ریاض الجنہ میں بھی میں نے ان کی دعاؤں کو یاد رکھا. چلے جی یہ تھا میرا عمرہ ایکسپیرینس. آئی ہوپ کہ آپ کو اس سے کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور ہوا ہوگا. اگر ایسا ہے تو اس کو ضرور لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ آنے والی ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. دس از ماریا سائننگ آف انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.